السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم بات کرنے والے ہیں اس ویڈیو میں ایک ایسے وظیفہ کے بارے میں جو آسان ہے اور کامیاب ہے اس وظیفہ کے بے شمار فائدے اور فضیلتیں ہیں اگر کوئی شخص اس وظیفہ کو جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد پڑھے تو اس شخص کے لیے مغفرت کے آثار بھی پیدا ہوں گے اور رزق کی تنگی بھی ختم ہو جائے گی اور ایسی ایسی جگہ سے رزق ملے گی جہاں سے اس شخص کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا تو آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں آج ہم انہی کے بارے میں بات کرنے والے ہیں اس سے پہلے آپ ہمارے یوٹیوب چینل پا اور وظیفہ کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تو چلیے شروع کرتے ہیں وظیفہ یہ ہے الغفارو جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد اسی جگہ پر بیٹھ کر کے اس وظیفہ کو 100 بار پڑھے انشاءاللہ تعالی اس وظیفہ کے برکت سے اس شخص کے لیے مغفرت کے آثار بھی پیدا ہوں گے اور رزق کی تنگی بھی ختم ہو جائے گی اور بے شمار رزق ملے گا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ